हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। तो आज हम खेलने जा रहे हैं स्कैरी टीचर, जिसके अंदर हम करेंगे अपनी टीचर को प्रैंक, जैसे हमें स्कूल में बहुत मारा है और आज हम उससे सारा बदला लेंगे और उसे उसके घर के अंदर ही उसे प्रैंक करेंगे। तो ये है हमारी टीचर और मेरे ख्याल से अभी उठ गई है। बहुत ज्यादा खतरनाक टीचर है और हमें पीटती है। सुबह सवेरे से चिट्ठी मिल गई है और ये जा रहा है। चलो इसके घर के अंदर घुसते हैं। और वो रही हमारी टीचर जा रही है, देखो भाई साहब हमारी टीचर अंदर जा रही है और वो देखो अब क्या करेगी। और हम इसे इस तरह प्रैंक करेंगे कि इसके घर में जाकर इसके जो न्यूज़पेपर जब ये पढ़ेगी तो हम इसके यहाँ पर न्यूज़पेपर की जगह हम ट्रैप डालेंगे इसके लिए। तो ये पड़ा है इसके घर के अंदर ट्रैप, और जल्दी से इसे रखते हैं यहाँ पर न्यूज़पेपर के नीचे भाई साहब, फिर देखेंगे इसका रिएक्शन। जी बिल्कुल, हमने अच्छे तरीके से सब कुछ रख दिया है और अब बाहर से देखेंगे कि क्या होता है टीचर के साथ। और मेरे ख्याल से आ रही है वो। जैसे ही आएगी और न्यूज़पेपर खोलेगी तो उसका हाथ इसमें फंस जाएगा। और देखते हैं कि कब कहाँ गई है हमारी टीचर। मेरे ख्याल से न्यूज़पेपर के पास ही आ रही है। वो देखो भाई साहब न्यूज़पेपर के पास आ रही है और देखेंगे कि ओ, ये अभी न्यूज़पेपर देखेगी और देखेंगे क्या होता है इसके साथ। ओ यस, इसका हाथ ट्रैप के अंदर फंस चुका है और इसने हमें स्कूल में बहुत ज्यादा पनिश किया है। ओ, स्कूल में इसने हमें बहुत ज़्यादा पनिश किया था और हमने अपना जो बदला था वो इससे ले लिया है। अब इसको हम कुछ अलग तरीके से प्रैंक करेंगे। जल्दी से ऑन करते हैं। और ये अपने आप को बहुत ज़्यादा अच्छी शेफ मानती है कि मैं सबसे अच्छी शेफ हूँ। और ये क्या सूप सूप इसने पकाया है, तो अब हम इसके सूप में भी साल्ट डालेंगे। देखते हैं कि ये हमें पकड़ पाती है या नहीं। तो चलो चलते हैं। और यार मैम का घर कितना बड़ा है भाई साहब, कितना बड़ा घर है। चलो जल्दी से चलते हैं। वो इसने तो हमारे यहाँ पर ट्रैप भी, ग्रैनी की तरह इसने ट्रैप भी लगाया हुआ है। ट्रैप से बच बच के जाएंगे। चलो चलो चलो, हमें देखना ले। और इसमें साल्ट ऐड कर देते हैं। और मेरे ख्याल से वो आ रही है, ऊपर से आ रही है और ट्रैप में फंस गए हम। सो यस आई एम सेफ। यार अब टीचर जैसे ही आएगी, वो देखो आ रही है, वो देखो आ रही है, वो आएगी। और जो साल्ट वाला सूप है वो पीकर बहुत ज्यादा, देखते हैं, वाह इसको उल्टियां लग चुकी है और हमारा जो नेक्स्ट प्लान था वो भी सक्सेसफुल हो चुका है। और अब हम इसे और अच्छे तरीके से प्रैंक करेंगे और जल्दी से नेक्स्ट प्रैंक करते हैं। और ये बहुत ज़्यादा जालिम टीचर है, सब पर स्कूल में बहुत ज़्यादा जुल्म करती थी। और अब हम इसे प्रैंक करने वाले हैं और वो भी इसके घर के अंदर ही। तो चलो नेक्स्ट प्रैंक। मेरे ख्याल से ये टीवी देख रही है और इसका जो फेवरेट शो है वो भी इसी वक्त चल रहा है। और हमें जाना है, टूल्स ढूंढने हैं और इसका जो शो है उसे, टीवी जो है उसे ब्रेक करना है। तो चलो चलते हैं, टूल्स ढूंढते हैं कि टूल कहाँ पर मिलेंगे। यार भाई साहब कितना बड़ा घर है, देख सकते हो, जिम विम भी बनाया हुआ है इसने तो। क्या मस्त घर है यार। और ये टीवी में ये नहीं, ये तो टीवी नहीं है। जल्दी से चलते हैं अंदर। वो देखो सामने सामने ही हमारी टीचर जा रही है और हमें देखना ले, हमें यहाँ से भागना होगा, ठीक है। और वो देखो आ रही है, कहाँ है, मेरे ख्याल से जिम करने के लिए आ रही है। हमें जाना है, इसका जो टीवी है उसे खत्म करना है। तो जल्दी से यहाँ से उतरते हैं और मेरे ख्याल से जिम में ही जा रही है। चलो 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 चलो, ये भी लॉक किया हुआ है इसने तो। मेरे ख्याल से स्टडी कर रही है, स्टडी। जी बिल्कुल, हमें मिल चुका है इसका जो टीवी है, ये इसका टीवी है।
اور مجھے ٹول بھی مل چکا ہے اور توڑ دیا ہم نے اس کا ٹی وی. اور چلو بھاگتے ہیں اس کا ریئیکشن دیکھیں گے کہ یہ کیا کرتی ہے. اب کہاں پر ہے؟ آفس سے نکل آ چکی ہے میرے خیال سے. اوپر ہے میرے خیال، ہاں اوپر ہی ہے. اور اب نیچے آئے گی پھر دیکھے گی، اس کا ریئیکشن دیکھیں گے. چلو ہم اس کے گھر کو ایکسپلور کرتے. بہت زیادہ بڑا گھر بنایا ہے اس نے ٹیچر نے. اتنا بڑا گھر تو پرنسپل کا بھی نہیں ہوگا جتنا بڑا ہماری اس ٹیچر نے بنایا ہوا ہے. اور اس کے گھر کو ایکسپلور کریں گے. یار کتنا بڑا گھر ہے، یہ کیا کر رہی ہے؟ چیئر ویئر مست بیڈ ویڈ لگا ہوا ہے. یہ کیا ہے یار؟ ہمیں اسکول میں کھیلنے نہیں دیتی اور یہاں پر پیانو ویانو بجا رہی ہے مست طریقے سے. چلو چلتے ہیں نیچے کہ کیا ہوگا. اور اوپر سے گر گئی شٹ. جا رہی ہے میرے خیال سے. یہ دیکھو ہمیں پکڑنے آ رہی ہے یار. بھاگو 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 ہمارے پیچھے ہی آ رہی ہے وہ دیکھو بھائی صاحب. یہ مجھے نہیں پکڑ سکتی، مجھے نہیں پکڑ سکتی. آپ کے سامنے امید. چلو جلدی سے اس سے بھاگتے ہیں یار. بہت زیادہ خطرناک ٹیچر ہے یہ ہماری. اور پرنسپل سے زیادہ تو مجھے اس کی سیلری لگ رہی ہے یار. پرنسپل سے زیادہ یہ سیلری لیتی ہے. اتنا بڑھیا گھر بنایا ہے، اتنا تو بڑا گھر پرنسپل کا بھی نہیں ہوگا. اور جب یہ جائے گی ٹی وی دیکھے گی تو اس کا ریئیکشن دیکھنے لائق ہوگا. لائک اینڈ سبسکرائب کر دو میرے چینل کو، نیو چینل ہے. سپورٹ کر دو بردرس. اور واہ یہ جا رہی ہے. جی بالکل یہ بھی ٹی وی دیکھے گی. اور اس کا جو فیوریٹ شو ہے وہ بھی اسٹارٹ ہے. تو جیسے یہ ٹی وی دیکھے گی اس کا ریئیکشن. ٹی وی روم میں آ چکی ہے اور یہ اب ٹی وی دیکھنے جا رہی ہے. یہ دیکھو بھائی صاحب ہم نے تو اسے خوب تنگ کیا اور ہمارے جو 3 پرینکس تھے وہ کمپلیٹ ہو چکے ہیں. اور اب ہم اسے نیکسٹ پرینک کریں گے. تو جلدی سے چلتے ہیں نیکسٹ پرینک کے لیے. میرے خیال سے نیکسٹ ہم جو پرینک کریں گے، جو اس کی جو فیوریٹ ڈریس ہے اس کو یہ دیکھو بھائی صاحب. یہ ہے اس کی فیوریٹ ڈریس. میرے خیال سے اب ہمیں اس کو ڈھونڈنا ہے کہ یہ کہاں پر پڑی ہوگی. اور یہ اپنی فیوریٹ ڈریس کو دیکھ رہی ہے اور ہمیں اس کی فیوریٹ ڈریس کو کاٹنا ہے. اور یہ فٹ پرنٹ کس کے؟ میرے خیال سے ہمیں اسی راستے پہ جانا ہوگا. جلدی سے چلتے ہیں. اور پھر سے ٹریپ لگایا ہوا ہے اس نے تو یار. یہ تو ہم گرینی سے بھی زیادہ خطرناک ہے. اور یہ ہے سیزر. اور میرے خیال سے کافی موفی اپنے لیے بنا رہی ہے. اب یہاں پر ہے اس کا جو فیوریٹ ڈریس ہے. جلدی سے ڈھونڈتے ہیں اس کے ڈریس کو. یہ رہا اس کا ڈریس. اور ہم نے اسے کاٹ دیا. جلدی سے بھاگتے ہیں کہیں ہمارے پیچھے نہ آ جائے. جلدی سے بھاگو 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 ٹریپ سے بچ کر. یار بہت خطرناک ہے یار. ٹریپ بھی لگایا ہوا ہے. ٹی وی کو دوبارہ صحیح کر لیا اس نے تو. ٹی وی صحیح کر لیا اس نے دوبارہ سے. اور یہ کیا ہے؟ ہیمر بھی پڑا ہے یہاں پر. اوپر جائے گی اور ڈریس دیکھے گی اور یہ شوک ہو جائے گی. میرے خیال سے چلی بھی گئی. اپنے روم میں جا رہی ہے. اور یہ دیکھو ہم نے اس کی فیوریٹ ڈریس کو کینچی سے پاٹ دیا ہے. اور اس کا ریئیکشن دیکھنے لائق ہے بھائی صاحب. یہ اب رو رہی ہے. اور یہ ہمیں اسکول میں بہت زیادہ پیٹی تھی. تو اب اس کا بدلہ ہم اس سے یہاں لینے والے ہیں. اور ہم اس کے گھر میں آئے ہوئے ہیں. اب دیکھیں گے کہ کیا کریں گے اس کے ساتھ. نیکسٹ پرینک پلان کرتے ہیں چلو. اور یہ آرام سے بیٹھے ہوئے کافی موفی پی رہی ہے. اور فائنڈ دا پین. پین کو ہمیں ڈھونڈنا ہے اور اس کے ساتھ نیکسٹ پرینک کرنا ہے. تو چلو چلتے ہیں نیکسٹ پرینک کے لیے. وہ دیکھو اوپر جا رہی ہے. یہ ٹریپ تو ہٹا دو نا. یہ میں لگا سکتا ہوں اس کے یہاں پر لگاتے ہیں. پلیس کر دیتے ہیں. جی بالکل. اور اب پین
یہ ہے میرے خیال سے کیک. اس کو رکھنا ہوگا ہمیں کہاں پر. جلدی سے ڈھونڈتے ہیں کہ نیکسٹ پرینک کیا ہونے والا ہے اس کے ساتھ. تو چلو آفس میں بھی نہیں ہے. جلدی سے دیکھتے ہیں نیکسٹ پرینک. یار وہاں پر ڈبہ پڑا ہے, ڈبے میں میرے خیال سے اسے پیک کرنا ہوگا. اور اس میں رکھتے ہیں جلدی سے. ہم نے اسے صوفہ پلیس اٹ آن صوفہ. صوفے پہ ہم یہ رکھیں گے. اور اس کا صوفہ یار کہاں پر ہے مجھے کیا پتا. یہ نہیں, یہ دوسرے صوفے پہ ہمیں اسے رکھنا ہوگا. چلو چلتے ہیں. اس کا روم کدھر ہے یار. یہ تو اس کا گیمنگ روم اپنے لیے بنایا ہوا ہے. وہ دیکھو ہمارے پیچھے آ رہی ہے. چلو بھاگتے ہیں جلدی سے. بھاگو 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 ہمارے پیچھے. یہ دیکھو اس کے پکچر بہت خطرناک ہے. اور